إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال جل شأنه في مقام آخر وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی نعمتیں رحمتیں مسلسل مکمل کی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین تعریف اس اللہ کی جس نے ہمیں یہ مبارک مہینہ نصیب کیا رحمتوں برکتوں کا مہینہ مغفرتوں کا مہینہ اللہ کی رضا مندی اور خوشنودی حاصل کرنے کا مہینہ اپنے گناہوں اپنی غلطیوں کے دھلانے کا مہینہ یقیناً بڑے خوش نصیب ہیں وہ جنہوں نے اس مہینے کا اب تک صحیح استعمال کیا اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی اللہ سے قریب ہونے کے لیے محنتیں کی معزز حاضرین یہ زندگی اپنے اندر بڑی عبرتیں بڑے سبق بڑی نصیحتیں رکھتی ہے ابھی کچھ پہلے کی بات تھی کہ رمضان کے آنے کا انتظار تھا رمضان کا استقبال تھا اور ابھی ہم رمضان کے بالکل درمیان میں ٹھہرے ہیں کہ جس کے بعد رمضان اپنی انتہا کی طرف بڑی تیزی سے دوڑتا جائے گا معزز حاضرین یہ مہینہ ایک مسلمان کی زندگی میں
اس کی زندگی کو اس کی آخرت کو سدھارنے سوارنے کا مہینہ ہوا کرتا ہے۔ یہ مہینہ اس کے محاسبے کا مہینہ، اس کی تربیت کا مہینہ، اور اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کی ابتدا سے اللہ کے حکم سے فرشتے آواز لگاتے ہیں، ندا لگاتے ہیں، کہتے ہیں یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل، ویا باغی الشر اقصر، ویا باغی الشر اقصر۔ فرشتوں کی طرف سے یہ اعلان مسلسل ہوتا ہے کہ اے خیر کے چاہنے والو آگے بڑھو، اے خیر کے طلب کرنے والو آگے بڑھو، اور اے برا کرنے والو، اے بد عملو، اے بری نیتوں والو، اے برے عمل والو، اپنے آپ کو روک لو، اپنے آپ کو روک لو۔ یہ اعلان اللہ تعالی کی طرف سے مسلسل لگا رہتا ہے۔ مزید حاضرین، اسی رمضان کے مہینے میں بازاروں میں آپ نے ایک اعلان یقیناً سنا ہوگا، انتظام کیا جاتا ہے، ترتیب کی جاتی ہے، دکان والے کچھ بچوں کو کچھ نوجوانوں کو کرائے پر رکھ لیتے ہیں کہ دکان کے سامنے آواز لگائیں کہ خریدنے والے آئیں، آئیں، یہاں پر یہ ملے گا، یہاں پر وہ ملے گا۔ ایک بازار لگا رہتا ہے آواز لگانے والوں کا کہ خریدنے والے ہمارے پاس آ جائیں۔ معزز حاضرین، یہ بھی ایک ندا ہے، وہ بھی ایک ندا ہے، لیکن دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہ تاجر حضرات آواز لگانے والوں کو اسی وقت آواز لگانے کے لیے مقرر کرتے ہیں جب اس میں ان کا اپنا فائدہ یقینی ہو، جس میں ان کا اپنا فائدہ ہو۔ اور اللہ کی طرف سے آواز لگانے والا وہ اللہ جسے کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو سب سے غنی، سب سے بے نیاز ہے، وہ اللہ جو چاہتا ہے کہ گنہگار بندے اپنے ہاتھ پھیلائیں تاکہ ان کے ہاتھوں کو مغفرتوں سے بھر دے، وہ اللہ جو بندوں کی پکار کو سننا چاہتا ہے، ان کی طلب کو پورا کرنا چاہتا ہے، ان کی حاجت روائی کرنا چاہتا ہے، اس اللہ کی طرف سے آواز لگتی ہے جس میں اللہ کی ذات کا نہ کوئی فائدہ ہے، نہ اس کی ملکیت کا کوئی فائدہ ہے۔ اگر فائدہ ہے تو فقط اس مسلمان کا فائدہ ہے جسے آواز لگائی جاتی ہے، جسے بلایا جاتا ہے کہ یا باغی الخیر اقبل، کہ اے خیر کے چاہنے والے آ جاؤ، تمہارا میدان ابھی کھلا ہے، تمہیں عمل کا میدان یہاں ملے گا۔ ویا باغی الشر اقصر، اے بد عملو، روک لو اپنے آپ کو، کم از کم اس مہینے میں اپنے آپ کو روک لو، تربیت کر لو اپنے آپ کی کہ شاید کہ یہ مہینہ، شاید کہ مبارک ساتیں تمہارے لیے تمہاری زندگی کی تبدیلی کا ذریعہ بن جائیں، تمہارے لیے رب کے قریب ہونے کا ایک سبب اور وسیلہ بن جائیں۔ تو معزز حاضرین، یقیناً بڑا خوش نصیب ہے وہ، بڑا خوش نصیب ہے وہ جو اللہ کی اس پکار کو سن لے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ایک مثال دی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دسترخوان تیار کرایا، دسترخوان تیار کرا کر کے ایک آواز لگانے والے کو بھیجا کہ جاؤ لوگوں کو بلاؤ کہ آئیں، اس گھر میں داخل ہو جائیں اور دسترخوان پہ بیٹھیں، اپنا کھانا لیں۔ تو مسجد حاضرین، اللہ کے نبی دائی ہیں، دسترخوان جنت ہے، جنت کی نعمتیں ہیں۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ اللہ اور اس کے رسول کی پکار کی طرف لپکے، آگے بڑھے، اپنے فائدے کی سوچے، اس دنیا کی رنگینیوں میں، اس دنیا کے دھوکے میں نہ پڑے۔ قرآن مجید کی مختلف آیتیں جس میں رب ذوالجلال نے کہا کہ لا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، کہ یاد رکھو یہ دنیا کی رنگینیاں تمہیں اللہ تعالیٰ سے دھوکے میں نہ رکھ دیں۔ کوئی دھوکہ دینے والا، چاہے تمہاری اولاد ہو، چاہے تمہارے اہل و عیال ہوں، چاہے تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے ہوں، چاہے تمہارا اپنا بیوپار ہو، تمہاری اپنی تجارتیں ہوں، یہ کہیں تمہیں دھوکے میں نہ رکھیں۔
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، کہ ایمان والو تمہارے مال و اولاد کہیں تمہیں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ تو جس نے اللہ کی پکار سنی آگے بڑا خوش نصیب ہے وہ، اور جس نے ابھی تصویف، جس نے ابھی کل کی رٹ لگا رکھی کہ کل ہم کر لیں گے، ان کے لیے موقع بھی ہاتھ سے چھوٹا نہیں ہے، آگے بڑھیں، خیر کے کام کر لیں، بھلائیوں کے کام کر لیں، اس مہینے کا صحیح معنوں میں استقلال کر لیں۔ یقیناً یہ مہینہ ایک مسلمان کی زندگی، اس کی آخرت دونوں کے سدھارنے کے لیے کافی ہے۔ معزز حاضرین، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں انسان اپنے نفس کی تربیت کرتا ہے، اپنے نفس کو پاک کرتا ہے، اپنے نفس کو صاف کرتا ہے۔ یہ وہ عظیم مقصد ہے جس کی خاطر اللہ نے رسول و نبیوں کو بھیجا، یعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم، نبیوں کی ذمہ داری تھی کہ کتاب و حکمت سکھائیں اور ان کو پاک و صاف کریں۔ تو یاد رکھیں، یہ مہینہ انسان کی زندگی کو، اس کے نفس کو پاک و صاف کرنے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ روزوں کے ذریعے، قیام اللیل کے ذریعے اپنے بدن کو، اپنے آپ کو بہترین تربیت دینے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ زکوٰۃ کے ذریعے، صدقات و خیرات کے ذریعے اپنے مال کو پاک و صاف کرنے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ اپنے آپ کو سنتوں کا تابع بنانے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جو امت کے اندر آپس میں اتفاق و اتحاد کی روح پھونکتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کی روح پھونکتا ہے، ایک دوسرے کے لیے مر مٹنے کا جذبہ پھونکتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ انسان اپنی بھوک سے دوسروں کی بھوک کو برداشت کرنا سیکھتا ہے، دوسروں کی بھوک کی تڑپ کو جانتا ہے اور جاننا سیکھتا ہے۔ اور یہ وہ مہینہ ہے معزز حاضرین کہ جس مہینے میں مسلمانوں کی زبانیں اللہ کے ذکر سے، اللہ کی قرآن کی تلاوت سے پاک و صاف ہو جاتی ہیں، زبانوں کو گندی گالیوں سے، غلط باتوں سے روکنے کی تربیت کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں زبان سے بابرکت باتیں نکلیں، بابرکت اذکار نکلیں۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ تعالی امت کو نماز کی تربیت دیتا ہے، باجماعت نماز کی پابندی ہوتی ہے، مسجدوں کو آباد کروایا جاتا ہے، مسجدیں بھری بھری نظر آتی ہیں۔ اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں اپنی آخرت کی تیاریاں، آخرت کے توشے تیار کیے جاتے ہیں، اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں، آنسو بہائے جاتے ہیں، گڑ گڑایا جاتا ہے، اپنے گناہوں کو یاد کیا جاتا ہے، اللہ کی مغفرت طلب کی جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، یہ وہ بابرکت مہینہ ہے کہ جس میں جس نے نیک نیتی سے تمام کام کر لیے، یقیناً اس کا نفس پاک ہو گیا، اس کا بدن پاک ہو گیا، اس کا مال پاک ہو گیا، اس کی زبان پاک ہو گئی، اس کے بدن کے اعضا صاف ہو گئے، اس کو اچھی تربیت مل گئی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہوں کی مغفرت بھی کر دی، اللہ نے اس کے گناہوں کو معاف بھی کر دیا، اس کے نام اعمال کا مکمل گناہوں سے صفایا بھی ہو گیا۔ لیکن یہ کس کے لیے؟ لیکن یہ کس کے لیے؟ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بابرکت الفاظ ہیں، پاکیزہ الفاظ ہیں، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، کہ صیام و قیام ہو، روزے ہو، قیام اللیل کر لیں، لیکن کیسے؟ ایمان و احتساب کے ساتھ، اللہ پر مکمل ایمان ہو، ثواب کی پوری امید ہو، کسی کے لیے دکھاوا نہ ہو، چل چلاؤ کا ماحول نہ ہو، دیکھا دیکھی نیکیوں کا مسئلہ نہ ہو، یا کوئی اور دنیاوی مقاصد نہ ہو، مقصد ہو تو اللہ پر ایمان ہو، مقصد ہو تو اللہ سے ثواب کی امید ہو، پورے اخلاص کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پیروی کرتے ہوئے اگر یہ روزے مکمل کیے جائیں، اور نبی کریم کی پیروی کرتے ہوئے اگر قیام اللیل کیا جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بڑی خوشخبری ہے، غفر لہ ما تقدم من ذنبہ وما تأخر، کہ اس کے غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، کہ اس کے تمام کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ معزز حاضرین، ضرورت اپنے نفس کی تربیت کی ہے، اپنی نیتوں کے سدھار کی ہے، اپنے اعمال کو صحیح سنت کے مطابق لگانے کی ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث آپ نے کئی مرتبہ سنی ہوگی، کئی مرتبہ آپ نے پڑھا ہوگا یا سنا ہوگا، کہ جس کسی کو رمضان کا مہینہ ملے، رمضان کا مہینہ ملنے کے باوجود وہ اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ سے نہ کروا لے، اپنے گناہوں کی مغفرت اللہ سے نہ کروا لے،
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کرے، اللہ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ کیسے بد دعا نہ کریں، کیسے بد دعا نہ کریں کہ مسلمان روزہ بھی رہے، مسلمان قیام بھی کرے، مسلمان شب قدر کی تلاش بھی کرے، لیکن اس کے گناہوں کی مغفرت نہ ہو، وہ گناہ اپنے معاف نہ کروا لے، اپنی غلطیاں اللہ سے معاف نہ کروا لے، بڑا بدنصیب ہوگا، بڑا بدنصیب ہوگا کہ سب کچھ کر لے، عاملۃ ناصبۃ تصلی نارن حامیہ، کہ دنیا میں بڑا عمل اس نے کیا، بڑی محنتیں اس نے کی، اپنے آپ کو تھکایا بہت، لیکن نتیجے میں کیا ملا، نتیجے میں کیا ملا؟ معزز حاضرین، تصلی نارن حامیہ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہو جائے گا۔ اگر ایمان و احتسام نہ ہو، چل چلاؤ کا معاملہ ہو، زبانی جمع خرچ ہو، عملی دکھاوا ہو، تو یاد رکھیں یہ چیزیں انسان کو فائدہ نہیں پہنچاتی، کیونکہ یہ اس کے لیے کی جاتی ہیں جو دلوں کے حالات کو جانتا ہے، نیتوں کو پہچانتا ہے، کل ہم کیا کرنے والے ہیں اسے پتا ہے، اگلی زندگی میں ہم نے کیا کرنا ہے یہ پورا وہ جانتا ہے، اسے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، اسے کوئی دھوکا نہیں دے سکتا۔ معزز حاضرین، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، انسان کو اپنی نگاہوں کے سامنے ہمیشہ رکھنا چاہیے، اپنی نیتوں کی سدھار کرنی چاہیے، اپنے آپ کو اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، تبھی جا کر کے اللہ کی مغفرتیں حاصل ہوں گی، اللہ کی مغفرتیں اسے مل سکتی ہیں۔ معزز حاضرین، یہ مغفرت کا مہینہ ہے، یہ توبہ استغفار کا مہینہ ہے، یہ اللہ کے دربار میں اپنے ہاتھ اٹھا کر کے اپنے آنسوؤں کو بہانے کا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے کہ انسان اپنی پچھلی زندگی کا محاسبہ کرے، اپنی پچھلی زندگی کا محاسبہ کرے، اپنے گناہوں کو یاد کرے، اپنی غلطیوں کا تذکرہ کرے، اپنی غلطیوں کو اللہ کے سامنے پیش کرے، حقوق اللہ سے متعلق ہو، حقوق العباد سے متعلق ہو، اس کے اپنے جو شروط ہے، اس کے اپنے جو ضوابط ہے، ان تمام کا خیال رکھے، ان تمام کا خیال رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنے گناہوں کو پیش کرے، مغفرت کا نذرانہ لائے، اللہ تعالیٰ یقیناً اس کے لیے بڑی معافیاں اور بڑی رحمتیں نازل فرمائے گا۔ وہ تو وہ اللہ ہے کہ جو یہ کہتا ہے کہ اے میرے بندے، اگر تو سمندر کے جھاگ کے برابر گناہ لے کر کے آئے، سمندر کے جھاگ کے برابر غلطیاں لے کر کے آئے، بس ایک گناہ تجھ سے نہ ہوا ہو، تُو نے کبھی شرک نہ کیا ہو، تُو نے اپنی توحید کو باقی رکھا ہو، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اتنی ہی مغفرت لے کر کے تیرے پاس پہنچوں گا، اتنی ہی مغفرت لے کر کے میں تیرے پاس پہنچوں گا۔ تو معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں۔ محاسبے کئی قسم کے ہوتے ہیں، محاسبے کئی قسم کے ہوتے ہیں۔ معزز حاضرین، توبہ استغفار کے کلمات کو زبان سے ادا کر دینا، اللہ کے سامنے آنسو بہا لینا، اور اسی طریقے سے دعاؤں کے الفاظ ادا کر دینا، یہ یقیناً توبہ استغفار کا ایک بہترین عمل ہے۔ لیکن اس سے پہلے ایک مرحلہ ہوتا ہے کہ آپ محاسبہ کریں کہ آپ سے غلطیاں کیا ہوئی ہیں، آپ کے اپنے ماتحت ہیں، آپ کے اپنے اندر کام کرنے والے ہیں، یا آپ کو اللہ نے کسی کا ذمہ دار بنایا ہے، آپ کسی کے دیکھ بھال کرنے والے ہیں، وہ آپ کے بیوی بچے کیوں نہ ہوں، وہ آپ کے ماں باپ کیوں نہ ہوں، وہ آپ کے بھائی بہن کیوں نہ ہوں، وہ آپ کے ہاتھ کے نیچے کام کرنے والے ورکرز کیوں نہ ہوں، کہیں آپ نے ان پر ظلم تو نہیں کیا، کہیں آپ نے ان کے حقوق تو نہیں مارے، کہیں آپ کسی پر ظالم تو نہیں ہیں، کہیں آپ نے کسی کا غصب تو نہیں کیا کوئی حق۔ ان تمام کا محاسبہ کر لیں، ان تمام کو دیکھ لیں، اور اگر ہو سکے جس کے آپ ذمہ دار ہیں ان سے پوچھ لیں، ان کو بلا کر کے ان سے بات کر لیں، ان سے دریافت کر لیں کہ کہیں اس نے اس پر ظلم تو نہیں کیا، کوئی حق باقی تو نہیں رہ گیا، اپنے آپ کا معاملہ صاف کر لیں۔ کیونکہ قیامت کا دن وہ دن ہوگا جس دن معاملات کی اگر لین دین ہوگی تو نیکی اور برائیوں کی لین دین ہوگی، دینار و درہم نہیں ہوں گے، نیکیاں لی جائیں گی، دوسروں کی برائیاں سروں پہ ڈالی جائیں گی۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو ہر طریقے سے اس قابل بنائیں کہ یہ مہینہ نکلنے سے پہلے پہلے اللہ نے ہماری مغفرت کر دی ہو، اللہ نے ہمیں معاف کر دیا ہو، ہمارے گناہوں کو اللہ نے دھو دیا ہو، ہمارے گناہوں کو اللہ نے درگزر کر دیا ہو، اس بات کی پوری پوری کوشش کریں، اور ان سب سے پہلے اس کے جو شروط ہیں، اس کے جو ضوابط ہیں، ان سب کا خیال رکھتے ہوئے کریں۔ تو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں پکا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں پکا ہے، اللہ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہوا کرتی، کمی ہوتی ہے تو انسان کی اپنی طرف سے کمی ہوا کرتی ہے۔ معزز حاضرین،
یہ بھی یاد رکھیں کہ اس مہینے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ بھی رہی کہ آپ صدقات و خیرات کا خصوصی طور پر اہتمام کیا کرتے تھے، صدقات و خیرات کا خصوصی طور پر اہتمام کیا کرتے تھے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ آتا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جود و سخا اپنی انتہا کو پہنچ جاتی، جود و سخا اپنی انتہا کو پہنچ جاتی۔ معزز حاضرین، اسی سے یا اس جیسی اور نصوص سے علماء کرام نے یا عوام نے عام طور پر ایک عمل اس رمضان میں کیا ہے کہ زکوٰۃ کے نکالنے کا عام طور پر انتظام ترتیب اسی مہینے میں کی جاتی ہے، اسی مہینے میں ترتیب کی جاتی ہے زکوٰۃ کے نکالنے کی، خیرات کے نکالنے کی۔ جو واجب زکوٰۃ ہے وہ نکالیں، وہ آپ پر واجب ہے، وہ آپ کو دینا ضروری ہے، اس کو تو آپ کو نکالنا ہے۔ یہ اس وقت ہے جب سے آپ کسی مال کے نصاب والے مال کے مالک بنے ہو، اس پر سے ایک سال گزرا ہو، چاہے وہ رمضان میں مالک بنے ہو چاہے کسی اور مہینے میں مالک بنے ہو، ایک سال اس پر گزر جائے تو اس پر زکوٰۃ آپ پر واجب ہو جاتی ہے۔ اس کی اپنی تفسیر ہے، آپ علماء سے معلوم کر لیں، علماء سے پتا کر لیں کہ کس پہ زکوٰۃ ہوتی ہے، کس پہ زکوٰۃ نہیں ہوتی، کس کی زکوٰۃ کب نکالنی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، اگر زکوٰۃ نہ نکالی جائے تو یہ گندگی ہے جو آپ کے مال میں باقی رہ جائے گی، تو آپ کے پورے مال کو سڑا دے گی، پورے مال کو بے برکتی بنا دے گی، برکتیں اس سے نکلوا دے گی۔ تو معزز حاضرین، زکوٰۃ کی پابندی کریں، اور اس کے علاوہ صدقات و خیرات کا خصوصی طور پہ خیال رکھیں، صدقات و خیرات کا خصوصی طور پہ خیال رکھیں۔ اپنے غریب ساتھیوں، غریب رشتہ داروں، غریب پڑوسیوں، اور وہ تمام کے تمام جن سے آپ کی پہچان ہو، جن کو آپ پہچانتے ہوں یا جن کو کسی واسطے سے آپ نے پہچانا ہو، اس کی کوئی ضرورت ہو، اس کی کوئی حاجت ہو، تو آپ آگے بڑھ کر کے پورا کر دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کہ جب تک آپ کسی بھائی کی مدد میں لگے رہیں گے، یاد رکھیں رب ذوالجلال آپ کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ جب تک آپ اپنے بھائی کی ضرورتوں کو پورا کرتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی ضرورتوں کو پورا کرے گا۔ بلکہ نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا کہ جو کوئی کسی مسلمان کو کپڑا پہنائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے کپڑا پہنائے گا، جو کسی مسلمان کو کھلائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے کھلائے گا۔ غرض یہ کہ جو کسی مسلمان کے ساتھ جتنا بہتر معاملہ کرے گا، اتنا ہی بہترین معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ قیامت کے دن پائے گا۔ تو معزز حاضرین، صدقات و خیرات کے لیے اپنے ہاتھ کھول دیں، جتنا خرچ کر سکتے ہوں کریں، جتنا خرچ کر سکتے ہوں کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قول کو یاد رکھیں، انفق یا بلال، انفق یا بلال ولا تخش من ذی العرش اخلالا، کہ اے بلال خرچ کرتے جاؤ، خرچ کرتے جاؤ، خرچ کرتے جاؤ، کبھی عرش والے سے کمی کا ڈر نہ رکھنا کہ وہ تمہارے مال میں کمی کر دے گا، تمہارے مال میں کمی ہو جائے گی۔ معزز حاضرین، مال آج ہمارے پاس ہے، کل بھی رہ سکتا ہے، لیکن جان ہمارے پاس آج ہے، جان کی کل کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، جان کی کل کوئی ضمانت نہیں ہے۔ آج کر لیں وہ آپ کا اپنا مال ہے، بلکہ نبی کریم علیہ السلام کے اس عمل کو دیکھیں، اس قول کو دیکھیں کہ عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کا مال وہ ہوتا ہے جو مال انہوں نے اپنی تجوریوں میں رکھا ہو، اپنے بینک بیلنس بنا کر کے رکھا ہو۔ نبی کریم علیہ السلام تو یہ سکھاتے ہیں کہ تمہارا مال وہ ہے جو تم نے خرچ کر دیا ہے، تمہارا مال وہ ہے جو تم نے خرچ کر دیا ہے، جو بچا کے رکھا ہے وارثین کا مال ہے، جو بچا کے رکھا ہے وارثین کا مال ہے، کہ پتہ نہیں کب انتقال ہو جائے، پتہ نہیں کب جان نکل جائے، پورے کا پورا مال دھرے کا دھرا رہ جائے۔ تو معزز حاضرین، اس بڑی سنت کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں، اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اللہ کے راستے میں دیں۔ زکوٰۃ جو ایک واجب چیز ہے اس کو ادا کریں، لیکن اس کے ساتھ مزید اللہ نے جو خیر آپ کو دیا ہو، جو بھلائیاں آپ کو دی ہوں، جو سہولتیں آپ کو اللہ نے دی ہوں، اس کو اللہ تعالیٰ کے بندوں پر بانٹیں، رب کے بندوں پر بانٹیں، رب تم پر بانٹے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کی رحمتوں سعادتوں کو ہمیں پانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرين،
مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کے اخلاق سے متعلق بیان کرتے ہوئے، آپ کی عبادات، آپ کے مجاہدات کو ذکر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد مئزرہ وایقظ اہلہ واحیا لیلہ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ہی آخری عشرہ داخل ہو جاتا، آپ اپنی کمر کس لیتے، آپ اپنی کمر کس لیتے، تیار ہو جاتے، وایقظ اہلہ اپنے گھر والوں کو بھی جگائے رکھتے، واحیا لیلہ اور اپنی راتوں کو زندہ رکھتے۔ معزز حاضرین، بس تین دن کی بات ہے کہ آخری عشرہ میں ہم داخل ہونے والے ہیں۔ وہ آخری عشرہ کہ جس کی پتہ نہیں کوئی ایک رات، جس کی تعین اللہ کے نبی کی طرف سے نہیں ہے، لیکن بڑی امید ہے کہ وہ 27ویں رات ہو سکتی ہے، 27ویں رات ہو سکتی ہے، امید بڑی ہے۔ لیکن یہ یقین رکھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے تعین کیے بغیر، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے 27 کی تعین کیے بغیر اگر کوئی 27 ہی پر رکا رہے، 27 ہی پر جمع رہے، 27 ہی کو شب قدر مان لے، 27 ہی کو عبادت کرے، بقیہ راتوں کو اہمیت نہ دے، تو معزز حاضرین یاد رکھیں وہ بدنصیب بھی ہو سکتا ہے، وہ بدنصیب بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی تعین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ اس کو آخری عشرے میں تلاش کرو، اگر کمزور پڑ جاؤ تو آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو، اور اگر اور کمزور ہو جاؤ، بیمار ہو جاؤ، تلاش کرنے کی طاقت نہ ہو، تو کم از کم 25, 27 اور 29ویں راتوں کو اس کو تلاش کرنا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے 27 کی تعین نہ کی ہے۔ یہ بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ 27 پر رکا ہوا ہے، 27 ہی کو شب قدر جانتا ہے۔ معزز حاضرین، نہ اللہ کی طرف سے اس پر کوئی نص ہے، نہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے اس پر کوئی حتمی اور ٹھوس بات ہے۔ تو مسلمانوں کی عقل مندی یہ ہے، خوش نصیبی یہ ہے کہ وہ آخری 10 راتوں کا خصوصی اہتمام کریں۔ کیوں اہتمام نہ کریں؟ کہ ان کے نبی جن کو وہ اپنی جانوں سے زیادہ چاہتے ہیں، جن پر وہ اپنی جان نچھاور کر سکتے ہیں، جن کے خلاف ایک حرف وہ برداشت نہیں کر پاتے، جن کی بے عزتی پر اپنی جان لٹانا تیار ہو جاتے ہیں، اس نبی کی سنت کیا ہے؟ اس نبی کی سنت یہ ہے، اس نبی کا طریقہ یہ ہے کہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اللہ کے نبی کی سب سے چہیتی بیوی ہے، کہتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی آخری عشرے میں داخل ہو جاتے تو اپنی کمر کس لیتے اور اپنی رات کو زندہ رکھتے، اپنے گھر والوں کو جگاتے۔ تو معزز حاضرین، اپنے دن کی مصروفیتوں میں کچھ کمی کر لیں، دن کی مصروفیتوں میں کچھ لین دین کر لیں، دن کی مصروفیتوں میں کچھ ایسا کر لیں کہ آپ کی رات زندہ ہو جائے، آپ کی رات جاگنے کے قابل ہو جائے، آپ کی رات میں وہ برکتیں، وہ رحمتیں آ جائیں جو اللہ تعالیٰ ان راتوں میں رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان راتوں میں اللہ نے جو برکتیں رکھی ہیں، ان برکتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ معزز حاضرین، وہی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رمضان ہو کے غیر رمضان 11 رکعت سے زیادہ نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، 11 رکعت سے زیادہ نماز نہیں پڑھا کرتے تھے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اور اللہ کے نبی کی سنت اللہ کے نبی کے زندگی بھر کے عمل سے بڑھ کر کوئی اور عمل نہیں ہو سکتا۔ چاہے بندہ 100 رکعتیں پڑھ لے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی 11 رکعت کی برابری کوئی نہیں کر سکتا، چاہے رکعت کی تعداد جس حد کو کیوں نہ پہنچ جائے۔ معزز حاضرین، گنتیاں کوئی فائدہ نہیں دیتی، کیفیت فائدہ دیتی ہے۔ یہ مسلسل رکوع اور سجود انسان کو اتنا نفع نہیں پہنچائیں گے جتنا نفع طول قیام طول قنوت پہنچاتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی، سب سے افضل عمل کیا ہے آپ بتائیں، سب سے بہتر نماز کیا ہے آپ بتائیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ طول القنوت،
طول القیام کہ جس میں قیام لمبا ہو. معزز حاضرین, جہاں پر قیام لمبا ہو تو یقینی طور پر رکوع لمبا ہو جائے, سجدے لمبے ہو جائیں, دعائیں لمبی ہو جائیں. اور اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال ہیں ان میں سے ایک عمل نماز ہے. نماز کیا ہے؟ یہ اللہ سے مناجات ہے, اللہ سے بات چیت ہے. آپ اللہ کے سامنے ٹھہرے ہیں, اللہ آپ کے سامنے ہے, آپ اللہ سے کہتے ہیں, اللہ آپ کو جواب دیتا ہے, آپ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو سنتا ہے. تو معزز حاضرین, اس مناجات کو باقی رکھیں, اس مناجات کی طرف اہمیت دیں, بجائے اس کے کہ ان راتوں کو واضح نصیحت میں گزار دیں, بجائے اس کے کہ ان راتوں کو سو کر کے گزار دیں, بجائے اس کے کہ ان راتوں کو روڈوں پر پھرتے ہوئے گزار دیں, اور بجائے اس کے کہ بڑے افسوس کے ساتھ ان راتوں کو بازاروں میں گزاریں, معزز حاضرین اللہ کی مناجات میں گزاریں, اللہ کے سامنے ٹہر کر کے گزاریں, اس کے قیام میں گزاریں, اس کے رکوع سجود میں گزاریں, تو یہ یقیناً انسان کے لیے اس کی دنیا و آخرت کا ذخیرہ بنے گا, اس کی دنیا و آخرت کا ذخیرہ بنے گا. سال بھر آپ کے لیے پڑا ہے تجارتوں کے لیے, سال بھر آپ کے لیے پڑا ہے تجارتوں کے لیے. ایک واقعہ بتاؤں, بنو اسرائیل پر اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن مچھلیوں کا شکار منع کر دیا, منع کر دیا کہ مچھلیوں کا شکار ہفتے کو نہ کریں. لیکن قسمت یہ کہ مچھلیاں ہفتے ہی کے دن زیادہ آیا کرتی تھیں, یا پھر ان لوگوں نے ہیلے بہانے کیے, ہیلے بہانے کیے. تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ دس دن ایسے گزرتے ہیں کہ جس میں بیوپار بھی زیادہ ہوتے ہیں, تجارتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں. اور خصوصی طور پر آپ غور کریں, رات میں بیوپار زیادہ ہوتا ہے, رات رات بھر بازار زندہ ہوتے ہیں, جہاں پر مسجدوں کو زندہ ہونا چاہیے, جہاں پر گھر والوں کو عبادتوں میں جگنا چاہیے, بجائے اس کے ہمارے نوجوان, ہمارے گھر والے, ہمارے ذمہ دار, ہماری عورتیں بازاروں میں نظر آتی ہیں. معزز حاضرین, ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اللہ کے نبی کی سنتوں کو پلٹ دیا, ہم نے اللہ کے نبی کے طریقے کو پلٹ دیا. اگر کوئی دوسرا اللہ کے نبی کی سنتوں کو کچھ کہہ دے, اللہ کے نبی کی عزت پہ حرف اٹھا دے, ہم برداشت نہیں کریں گے. اور اگر ہم خود اللہ کے نبی کی سنتوں کو پلٹ دیں, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے, ہمیں کوئی احساس نہیں ہے. معزز حاضرین, یاد رکھیں, یہ دن بڑے افضل دن ہیں, یہ راتیں بڑی افضل راتیں ہیں. اس میں اللہ نے ایک رات رکھی ہے, جو رات اگر کسی کو نصیب ہو جائے, جو رات اگر کسی کو نصیب ہو جائے, تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہزار مہینوں کی عبادت سے کہیں زیادہ افضل اس رات کی عبادت ہے, ہزار مہینوں سے افضل اس رات کی عبادت ہے. اور ہزار مہینے یہ ایک مکمل انسان کی عمر ہوتی ہے, پچاس سے زائد سال ہیں, پچاس سے زائد سال ہے. تو معزز حاضرین, آخری عشرے کی تیاری کریں. میں پھر دوبارہ کہوں گا کہ اپنے دن کی مصروفیتوں کو تھوڑا سا کم کر لیں, تھوڑا سا ترتیب دے لیں, ترتیب دے کر کے اپنی راتوں کو اللہ کے واسطے لگائیں. دن میں تو آپ نے قیام کیا, دن میں تو آپ نے روزے رکھ لیے, دن میں تو آپ نے اپنے بدن کو صاف کیا, آپ نے بدن کو آپ نے تیار کیا, رات میں اللہ کے دربار میں ٹہر جائیں, رات میں اللہ کے دربار میں ٹہر جائیں. سجدوں کی دعائیں اللہ کو بڑی پسند ہیں, سجدوں کی دعائیں اللہ رد نہیں کرے گا, سجدوں میں جو مانگنا ہو اللہ اسے عطا کر دے گا انشاءاللہ. تو معزز حاضرین, سجدوں کی دعاؤں کا اہتمام کریں, قیام کا اہتمام کریں, اور کوشش اس بات کی ہو کہ رمضان کا مہینہ گزرتے گزرتے ہمارے گناہوں کی مغفرت ہو چکی ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے ماہ رحمت و برکت بنائے, اور اللہ تعالیٰ اس میں مغفرتوں کا ہمیں ذریعہ بنائے, اور اللہ تعالیٰ اس آگے آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے, پورے اخلاص اور للہیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی عبادت کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے بھی نوازے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے احساس رکھنے والا, شعور رکھنے والا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.